تمام عالم اسلام کو رہبر اسلامک فاؤنڈیشن کی جانب سے عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مبارک ہوں۔ آئیے اس پر مسرت موقع پر ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری سنت پر عمل کرنے کا عزم کرتے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کسی بھی نیکی کو حقیر نہ سمجھو، اگرچہ وہ تمہارا اپنے بھائی سے خندہ پیشانی سے ملنا ہی کیوں نہ ہو۔